अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं अब्दुर्रऊफ़ रूफ़ी और आप देख रहे हैं तारीख़ नामा। हज़रत अल्लामा मोहम्मद इकबाल शायर मशरिक़ और पाकिस्तान के कौमी शायर। ये जो आप सामने जगह देख रहे हैं, ये हज़रत अल्लामा मोहम्मद इकबाल की लाहौर में 4 साल तक क़यामगाह रही है। अल्लामा मोहम्मद इकबाल ने ये रिहाइशगाह 1934 में ख़रीदी। ये जगह, जिसको जवेद मंज़िल या फिर इकबाल म्यूज़ियम भी कहते हैं। जवेद मंज़िल 1934 में अल्लामा मोहम्मद इकबाल ने 7 कनाल ये जगह ख़रीदी और फिर इसकी तमीर शुरू कर दी। 1935 में इसकी तमीर मुकम्मल हुई और फिर हज़रत अल्लामा मोहम्मद इकबाल यहाँ पर क़याम पज़ीर हो गए और उनके अली बख्श के साथ, अली बख्श भी यहीं पर रहते थे, इसी बिल्डिंग में। ये जो जवेद मंज़िल आप देख रहे हैं, 1936 में क़ायद आज़म मोहम्मद अली जिन्नाह अल्लामा मोहम्मद इकबाल से मुलाकात के लिए इसी जगह पर, इसी मकान में तशरीफ़ लाए थे और यहीं पर उनकी मुलाकात हुई थी। और यहीं इसी जगह पर बैठकर, इसी मकान में रिहाइश पज़ीर होकर अल्लामा मोहम्मद इकबाल ने क़ायद आज़म मोहम्मद अली जिन्नाह और कई मुस्लिम उस वक्त के लीडरान और फिर हिंदू, अंग्रेज़ और पूरी दुनिया में उन्होंने ख़तूत लिखे। और ये आप स्क्रीन पर ख़तूत भी देख रहे हैं, और बल्कि अल्लामा मोहम्मद इकबाल की तसनीफ़ भी और उनकी ये जवेद मंज़िल इकबाल म्यूज़ियम, जो 1977 में वफाकी हुकूमत ने ये जगह ख़रीद कर इसको बाकायदा एक म्यूज़ियम बना दिया था। और 1938 तक, 1935 से 1938 तक, अपनी वफ़ात तक अल्लामा मोहम्मद इकबाल इसी जगह पर रहे थे। और ये जगह उनके, बल्कि ये जो आप सामने उनके जितने भी मखतूतात, उनके मलबूसात और उनकी ज़ाती अशिया अल्लामा मोहम्मद इकबाल की, उनके फ़र्ज़ंद डॉक्टर जावेद इकबाल ने जवेद मंज़िल और अल्लामा इकबाल म्यूज़ियम को बग़ैर किसी मुआवज़े के उन्होंने गिफ्ट की थी। जो आपके सामने अब मशहूर शायर मशहूर मुसन्निफ़ कि ये आप सामने देख रहे हैं, ये अब्दुर्रहमान चुग़ताई, ये उनकी जो अल्लामा इकबाल की नज़र में उन्होंने जो उस पर अपनी यानी कि वो बनाई अपनी तसनीफ़, ये आप देख रहे हैं। और इसी तरह अल्लामा मोहम्मद इकबाल के यहाँ पर जूते, यहाँ पर उनकी जवेद मंज़िल में उनके जो यानी कि ड्रेसेस यहाँ पर रखे गए हैं, उनके इस क़यामगाह पर उनके जो इस्तेमाल की, ज़ाती इस्तेमाल की चीज़ें हैं, वो यहाँ पर रखी गई हैं। अल्लामा मोहम्मद इकबाल की इस क़यामगाह और इस म्यूज़ियम को देखने के लिए आज दुनिया के कोने कोने से लोग तशरीफ़ लाते हैं। ये 7 कनाल की जगह, इसके सामने एक बगीचा है, फिर एक लॉन है और इसमें कॉरिडोर हैं, और इसमें अल्लामा मोहम्मद इकबाल की यानी एक म्यूज़ियम के साथ एक लाइब्रेरी भी बनाई गई है, और इसमें एक ऑडिटोरियम भी है जहाँ पर ये यानी कि उस पर कॉन्फ्रेंस और अल्लामा मोहम्मद इकबाल के तसनीफ़ पर गुफ्तगू की जाती है। इकबालियात के महर यहाँ पर आते हैं, गुफ्तगू करते हैं। इकबाल डे के हवाले से यहाँ पर तकरीबात मुनक़्क़िद की जाती हैं। अगर अल्लामा मोहम्मद इकबाल की, ये सामने आप बगीचा देख रहे हैं, इसके साथ ही एक सहन है और ये एक यादगार है जहाँ पर स्कूल, कॉलेजेस के बच्चे यानी तालबा तलबात यहाँ पर आते हैं और अपनी अक़ीदत और अपनी मोहब्बत का इज़हार करते हैं।
یہاں پہ تصاویر بناتے ہیں، اور یہاں پر علامہ محمد اقبال کی جو قیام پاکستان اور پھر ان کے افکار، ان کی شاعری اور ان کے نظریات، وہ بھی یہاں پر یعنی کہ لکھے گئے ہیں۔ اور اس کو دیکھنے کے لیے پوری دنیا سے اب بھی آپ دیکھ رہے ہیں کہ مختلف سکول، کالجز اور مختلف مکاتب فکر کے لوگ یہاں پر اقبال سے عقیدت لیے ہوئے اس کے جو سامنے صحن ہے اس کو دیکھ رہے ہیں۔ اور یہ بڑا خوبصورت حکومت پاکستان، حکومت پنجاب کی جانب سے اس کو بنایا گیا ہے۔ سامنے آڈیٹوریم ہے، اس کے ساتھ یہ پودے ہیں۔ یہ ایک علامہ محمد اقبال کی یہ وہ جگہ ہے جو 1935 سے لے کر 1938 تک، ان کی وفات تک، یعنی ان کے استعمال میں رہی، اور یہیں پر برصغیر و پاک و ہند کے بڑے بڑے لیڈران یہاں پر تشریف لاتے تھے ان سے ملاقات کے لیے۔ نامور شعراء، ادیب اور مختلف طبقات کے یعنی کہ حامل لوگ یہاں پر آتے تھے۔ آپ دیکھ رہے ہیں کہ ان کے مخطوطات، ان کے مضامین اور ان کے کئی ذاتی اشیاء جو ہیں یہاں پر رکھی گئی ہیں۔ اگر علامہ محمد اقبال، جن کو 1922 میں سر کا خطاب اس وقت کی حکومت نے دیا تھا، ان کی زندگی پر نظر ڈالی جائے تو انہوں نے 9 نومبر 1877 کو سیالکوٹ میں وہ پیدا ہوئے۔ اس کے بعد انہوں نے 1893 میں انہوں نے میٹرک کیا سیالکوٹ سے، ایف اے تک انہوں نے 1895 میں انہوں نے بی اے کیا۔ اس کے بعد انہوں نے بی اے کے لیے وہ گورنمنٹ کالج لاہور میں آ گئے۔ 1897 میں انہوں نے بی اے کیا، پھر ایم اے فلسفہ میں انہوں نے 1899 میں ایم اے کیا، جہاں پر ان کے پروفیسر آرلینڈ سے انہوں نے تعلیم حاصل کی۔ اور پھر یہ ہے کہ وہ مزید ایجوکیشن کے لیے وہ لنڈن چلے گئے تھے، جہاں پر انہوں نے لنکن ان لنڈن سے بار ایٹ لا کی ڈگری حاصل کی تھی۔ اور اسی طرح پھر وہ یعنی کہ ان کی جو پی ایچ ڈی تھی فلسفہ میں، وہ انہوں نے جرمنی سے کی تھی، اور وہاں سے ہو کے انہوں نے پھر گورنمنٹ کالج لاہور میں انہوں نے 1910 تک انہوں نے مختلف یعنی کہ شعبہ جات میں عربی، تاریخ، معاشیات، فلسفہ وہ گورنمنٹ کالج لاہور اور پھر اسلامیہ کالج لاہور میں پڑھاتے رہے۔ اور اس کے بعد انہوں نے یہاں پہ لا کی پریکٹس بھی کی، کیونکہ وہ بریسٹر بھی تھے۔ اس کے بعد وہ تصانیف کی جانب آئے، بانگ درا، بال جبریل، ضرب کلیم، ارغمان حجاز، اور پھر فارسی ان کے جو مجموعے اسرار رموز، پیام مشرق، زبور عجم، جوید نامہ، یعنی انہوں نے ایک بھرپور زندگی جو قیام پاکستان کے لیے تھی، جس طرح انہوں نے خطبہ الہ آباد 1930 میں الہ آباد کے مقام پر دیا تھا، جس میں انہوں نے مسلم ریاست کا تصور، ایک خاکہ پیش کیا تھا جو قیام پاکستان کی بنیاد تھا۔ اس نے بلکہ یہاں تک اس کانفرنس میں کہا تھا کہ پنجاب، اس میں یعنی کہ انہوں نے سندھ، بلوچستان کا بھی ایک خاکہ پیش کیا تھا۔ علامہ محمد اقبال نے جو قیام پاکستان کے لیے اس کی جو یعنی کہ جد و جہد ہے وہ بلا شبہ قابل تحسین ہے، اور آج کے نوجوانوں کے لیے وہ مشعل راہ ہے۔ اور ان کی اگر شاعری پہ نظر ڈالی جائے، بلکہ ان کی اگر عالمی اس پہ نظر ڈالی جائے جو ان کی خدمات ہیں، اس کو ایران کے لوگ اس کو اقبال لاہوری کہتے ہیں، اسی طرح ٹرکی میں، اسی طرح یونان میں، اٹلی میں، جاپان میں اس کے ساتھ ان کے نام کے ساتھ چوک شاہراہیں منسوب ہیں، اور مختلف یعنی کہ دنیا کی بڑی درسگاہوں میں حضرت علامہ محمد اقبال پر
یعنی لیکچر دیے جاتے ہیں، ان کے نام کے یعنی کہ کتب کے یعنی کہ ان کے مضامین شامل ہیں۔ ناظرین، علامہ محمد اقبال یہ آپ سامنے دیکھ رہے ہیں، یہ جو انہوں نے اپنے ذاتی اس سے جو خریدا تھا، 7 مرلے یہ جگہ خرید کر جو بنوائی تھی، اس میں آج ایک مسجد بھی ہے، اور اس کا یہ ایک اچھا خاصا وسیع صحن ہے جہاں پہ یادگار ہے، جہاں پر علامہ محمد اقبال کے یعنی مختلف مواقعوں پر ان کے ارشادات، ان کی پوئٹری، ان کی تاریخ یہاں پر لکھی گئی ہے، تاکہ نئی نسل کو علامہ محمد اقبال کے بارے میں پتہ چلے کہ انہوں نے کس طرح نوجوانوں کو جگایا، کس طرح انہوں نے